بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن وهو يتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران وقال عليه الصلاة والسلام لا حسد إلا في اثنين رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار ورجل آتاه الله المال فهو ينفق في سبيل الله منه آناء الليل وآناء النهار او كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بزرگوں اور دوستو سب سے پہلے تو ہم سب کو اللہ کی اس عطا اور بخشش و عنایت پر بے انتہا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اس نے ہم سب کو ایمان جیسی قیمتی اور انمول دولت سے نوازا ہے۔ نہ جانے اس دنیا کے اندر کتنے سارے افراد ایسے ہیں جو دیو مالائی کہانیوں اور افسانوں کے اوپر یقین رکھ کر کے نہ جانے کیسے کیسے عقائد جو بالکل باطل ہیں، جن کی کوئی حقیقت نہیں ہے، ان کے اوپر چلتے ہیں۔ اللہ نے ہم سب کو وحدانیت یعنی اللہ کے ایک ہونے کا، ہم سب اپنی زبان سے بھی اقرار کرتے ہیں اور دل سے بھی اس کی تصدیق کرتے ہیں، اور تاجدار مدینہ، فخر موجودات، آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر، آپ کی نبوت پر اور آپ کے خاتم النبیین ہونے پر ہم سب کا یقین ہے، اعتقاد ہے۔ یہ بڑی انمول، بڑی قیمتی دولت ہے۔ جو آدمی اس دولت سے جڑ جاتا ہے تو پھر ایمان کے جو تقاضے ہیں، جو اسلام کی شکل میں ہم سب کو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے اللہ تبارک و تعالی نے بھیجے ہیں، بالکل وہ سارے حقائق ہمارے سامنے آتے ہیں۔ بس ہمیں کوشش کرنی چاہیے، کوئی بات مخفی نہیں ہے، سب جلوہ گر ہے، سب کچھ نمایاں ہے، سب کتابوں کے اندر موجود ہے، محفوظ ہے۔ بس ہمیں تھوڑی سی محنت اور کوشش کر کے ہم جس دائرے عمل سے جڑے ہوئے ہیں اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی سنت، آپ کے کردار سے اکتساب فیض کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ کا اس سلسلے میں کیا ارشاد ہے یا آپ کا کیا عمل ہے، آپ نے کیسے یہ کام انجام دیا ہے۔ معلوم کیجئے، انتہائی پاکیزہ، پرکشش اور خوبصورت شکل ہمارے سامنے آ جائے گی۔
جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے اللہ نے ہم سب کو نماز جیسی بہترین عمدہ پاکیزہ بندگی اور عبدیت کو پیش کرنے کے لیے عبادت کا ایک طریقہ پیش کیا۔ کتنا خوبصورت ہے یہ طریقہ، کتنی دنیا کے انسانوں نے میرے دوستو نماز کی اس عبادت کو دیکھ کر کے متاثر ہوئے اور ان کے ضمیر نے انہیں کچوکے لگا کر کے کہا کہ حق یہی ہے، سچ یہی ہے، ایمان لاؤ۔ حلقہ بگوش اسلام ہونے پر مجبور ہوئے۔ بڑے بڑے ہمارے تبلیغی اجتماعات کو اور اس کی نماز کو، اس کی کیفیات کو لوگ محسوس کر کے مسلمان ہوئے ہیں۔ ہمارے اس ملک کے اندر بھی وہ تو لوگوں نے غلط پروپیگنڈا کیا کہ اسلام تلوار اور طاقت کے زور پر پھیلا ہے۔ کوئی چیز طاقت اور تلوار کے زور پر میرے دوستو پنپتی نہیں ہے، وہ فنا ہوتی ہے۔ ہاں اگر حقیقت ہے، سچائی ہے، تو میرے دوستو اسے پنپنا ہے، اسے آگے بڑھنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کی اس کتاب کو مٹانے کے لیے آج سے نہیں، نزول کے زمانے سے لے کر اب تک کوششیں ہو رہی ہیں، لیکن ساری کوششیں ناکام ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے تو ارشاد فرمایا ہے یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، یہ کفار، یہ مشرکین، یہ باطل پرست، یہ کیا چاہتے ہیں؟ ان کا ارادہ اور ان کا منصوبہ تو یہ ہے کہ وہ اس جلتے ہوئے روشن چراغ کو اپنے منہ کی پھونک سے بجھا دیں۔ قرآن نے یہی لفظ استعمال کی، یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، اللہ نے جو یہ نور عطا کیا ہے، جو روشنی ہم سب کو مرحمت فرمائی ہے، یہ تو ساری انسانیت کے لیے، کوئی ہماری تنہا اجارہ داری مسلمانوں کی قرآن کے اوپر نہیں ہے۔ جو چاہے پڑھے اور قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرے، انشاءاللہ ایک مرتبہ اگر پوری صفائی کے ساتھ غیر جانبدار بن کر کے قرآن کریم کا وہ مطالعہ کرے گا، استدی کرے گا، تو یہ قرآن اس کے دل اور ضمیر کو اپیل کرے گا کہ سچ یہی ہے، حق یہی ہے۔ یہ کسی بشر کا کلام ہو ہی نہیں سکتا، اتنی معنی خیزی، اتنی پرمغز باتیں اور کسی بھی کلام کے اندر ہو ہی نہیں سکتی ہیں۔ تو میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، یہ ایک روشن چراغ ہے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اس چراغ کو لوگ اپنے منہ کی پھونک سے بجھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ، اور اللہ نے بھی ٹھان رکھی ہے کہ ہم اس نور کو روشن کر کے، اس کا اتمام کر کے رہیں گے۔ واللہ ولو کرہ المشرکون، یہ شرک کرنے والے لوگ کتنا ہی ان کے دل کے اوپر یہ بات گراں گزرے، گزرنے دو، لیکن ہم تو اپنے اس کلام کو روشن اور جلوہ گر کر کے رہیں گے۔ اس لیے میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، ہمیں ایمان کے ساتھ ساتھ اس قرآن جیسی دولت کے اوپر بہت ناز کرنا چاہیے۔ یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ ہمارے ہاتھ میں اقتدار نہیں ہے، ہم کسی منصب اور کرسی کے اوپر نہیں ہیں، ہمارا اقوام اور ملتوں کے بیچ میں کوئی نمایاں مقام نہیں۔ اس سے کبھی مایوس شیطان تو یہی چاہتا ہے کہ ہم کو اور آپ کو مایوس کرے اور اپنی بنیادوں سے وہ ہم کو متزلزل کر دے، ہمارے قدموں کو۔ بالکل مایوس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ پیغمبر آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، آپ اپنے وقت کے شہنشاہ تھے، لیکن صحابہ کرام کے بیچ میں اس طرح سے آپ گھل مل کر کے بیٹھتے تھے کہ باہر سے آنے والا کوئی اجنبی آدمی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی کسی خاص نشست اور بیٹھک کی وجہ سے پہچان نہیں سکتا تھا۔
آپ خوبصورت تھے، آپ وجیہ تھے، آپ کو دیکھ کر کے ایک مرتبہ دل میں یہ خیال پیدا ہوتا تھا کہ ہو نہ ہو یہی پیغمبر ہو سکتے ہیں، لیکن اپنے لیے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نمایاں نشست اور کرسی نہیں رکھتے تھے، صحابہ کے بیچ میں حلقہ بنا کر کے، گول دائرہ بنا کر کے آپ بیٹھا کرتے تھے، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو ایک ایک بات آپ سکھایا کرتے تھے، آپ وقت کے شہنشاہ تھے، بڑے بڑے شہنشاہوں کے درباروں میں جا کر کے لوگوں نے دیکھا، وہ قدر وہ منزلت کسی بھی بادشاہ کے تعلق سے اس کے خدام کو کرتے ہوئے نہیں دیکھا جتنی قدردانی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا کرتے تھے، آپ کے وضو کا پانی زمین پر نہیں گرنے دیتے تھے، اٹھا لیتے تھے، اسے اپنے چہرے کے اوپر، اپنے ہاتھ پر، اپنے بدن پر، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے لعاب دہن کو جسے ہم تھوک کہتے ہیں زمین کے اوپر نہیں گرنے دیتے تھے، اتنی محبت کرتے تھے، کیوں؟ اس لیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان گمراہ لوگوں کو، مشرکین مکہ کو، کفار مکہ کو، اور پھر مدینے میں پہنچ کر کے وہاں کے کفار اور مشرکین کو، وہاں کے یہود کو، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی سیرت سے، اپنے کردار سے، اپنے اخلاق سے، قرآن سے، میرے دوستو، متاثر کیا تھا، ایک حقیقت ان کے سامنے آئی تھی اور زندگی گزارنے کا ایک خوبصورت اور پاکیزہ طریقہ سب کو ملا تھا کہ مردوں کو کس طرح سے زندگی گزارنی ہے، عورتوں کو کس طرح سے عفت اور پاک دامنی اور پردہ داری کی پورے اہتمام کے ساتھ زندگی گزارنی ہے، یہ ساری باتیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے جب حاصل ہوئی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر بڑوں نے بھی اسلام قبول کیا، چھوٹوں نے بھی اسلام قبول کیا، عرب نے بھی قبول کیا، عجم نے بھی قبول کیا، مردوں نے بھی قبول کیا، عورتوں نے بھی قبول کیا، بوڑھے بچے جوان ہر طبقے کے لوگوں نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست حق پرست میں اپنا ہاتھ دے دیا اور اپنی مشرکانہ اور کفر سے بھرپور زندگی سے توبہ تائب ہو کر کے اسلام کے پاک دامن کے اندر سب نے آ کر کے جگہ لی اور پناہ لی۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستو، اس لیے جو لوگ یہ الزام لگاتے ہیں یہ صرف ایک پروپیگنڈا ہے، اسلام ہمیشہ کبھی بھی آپ دیکھیے اپنے اخلاق سے، اپنے کردار سے پنپتا اور پھلتا پھولتا نظر آئے گا۔ اس قسم پرسی کے دور میں بھی، جبکہ مسلمانوں کے حالات سے ہر باشعور آدمی واقف ہے کہ پوری دنیا کے اندر کن حالات سے ملت اسلامیہ گزر رہی ہے، اس وقت بھی اگر کوئی مذہب ترقی پذیر ہے، آگے بڑھ رہا ہے، تو میرے دوستو وہ مذہب اسلام ہے، اپنے اس خوبصورت میرے دوستو قرآن کی وجہ سے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ کردار کی وجہ سے، ان کو جب پڑھتا ہے، سوچتا ہے، سمجھتا ہے تو اس کا ضمیر کہتا ہے کہ تم تو فراموشی میں ہو، تم نے تو اپنے پروردگار سے ایک عہد کیا تھا جب اللہ نے سب سے عالم بالا کے اندر ذریت آدم کو ایک ساتھ جمع کر کے ایک سوال کیا تھا، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، کیا میں تمہارا پالنہار نہیں ہوں، تو سب نے مل کر کے کیا جواب دیا تھا، بلا، قالو بلا، شہیدنا، ہم تو شہادت دیتے ہیں، گواہی دیتے ہیں، آپ ہی ہمارے رب ہیں۔ تو جو بھی بندہ اس دنیا کے اندر ماں کے پیٹ سے جنم لیتا ہے تو وہ فطرت اسلام کے اسی عہد الست کے اوپر پیدا ہوتا ہے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا، کل مولود یولد علی الفطرہ،
ہر نو مولود، ہر پیدا ہونے والا بچہ فطرت اسلام کے اوپر پیدا ہوتا ہے، اسی عہد الست کو لے کر کے وہ ماں کی کوکھ سے جنم لیتا ہے۔ فَأَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ اَوْ يُنَسِّرَانِهِ اَوْ يُمَجِّسَانِهِ، لیکن ماں باپ کی گود کا ماحول جیسا ہوتا ہے بچہ اس ماحول سے متاثر ہوتا ہے۔ اگر ماں باپ یہودی ہیں تو بچے کو یہودی بنا ڈالتے ہیں، نصرانی ہیں نصرانی بنا ڈالتے ہیں، آتش پرست ہیں، کفر اور شرک کے اندر مبتلا ہیں تو بچے کو اسی رنگ کے اندر ڈال کر کے اسے عہد الست کو میرے دوستو بلوا دیتے ہیں۔ اللہ نے ہم سب کے اوپر رحم و کرم فرمایا کہ ہم الحمدللہ ایمان سے مالا مال ہیں، ہمارے پاس خوبصورت کلام الہی موجود ہے جس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا، اللہ کے کلام کی مثال دنیا بھر کے تمام کلاموں کے اندر ایسی ہے جیسے اللہ کی برتری اور بڑائی، اللہ کے کلام کی فضیلت تمام کلاموں پر ایسی ہے جیسے اللہ کی فضیلت اس کی تمام مخلوقات کے اوپر۔ اللہ کی، میرے دوستو ابھی سورہ اخلاص پڑھی گئی، قل ہو اللہ احد، اللہ ایک ہے اس کا کوئی ثانی نہیں، اللہ الصمد وہ سب سے بے نیاز ہے، اسے کسی کی کوئی حاجت کوئی ضرورت نہیں ہے، لم یلد نہ وہ جنتا ہے ولم یولد نہ وہ جنا جاتا، یعنی ہمارے آپس میں ایک دوسرے کے جو روابط اور تعلقات ہیں، کبھی رشتہ داریاں ہیں، اس طرح کا کوئی رشتہ، اس لیے کل قیامت کے دن میدان محشر میں اللہ کے اوپر العیاذ باللہ کوئی جانبداری کا الزام نہیں لگا سکتا۔ اللہ نے نہ کسی کو جنا ہے اور نہ وہ کسی سے جنا گیا ہے، اس کا کوئی رشتہ نہیں ہے تم سے، تم بندے ہو وہ آقا ہے، تم مخلوق ہو وہ خالق ہے، تم محکوم ہو وہ حاکم ہے، تم غلام ہو وہ بادشاہ ہے، کوئی جوڑ نہیں ہے۔ اس لیے جانبداری کا کہ یہ تو فلاں، یہ ان کے رشتہ دار تھے اس لیے جانبداری ہو گئی، ہمارے ساتھ ظلم ہو گیا، ناانصافی ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ شبہ اپنے دل سے نکال دو، ہمارا کوئی رشتہ کسی سے نہیں ہے، ولادت کا، پیدائش کا، ہم کسی خاندان اور قبیلے سے وابستہ نہیں ہیں۔ لم یلد ولم یولد ولم یکل لہ کفوا احد، اور ایک بات غور سے اپنے پلو میں سن کر کے باندھ لو، اس کا کوئی ہمسر نہیں ہے، اس سے کوئی بچ کر کے نکل بھی نہیں سکتا ہے۔ اگر دنیا کے اندر پاپ کرو گے، گندگی پھیلاؤ گے، شرک اور کفر کے ساتھ میرے پاس آؤ گے تو پھر اپنی بخشائش کے لیے سمجھو کہ کوئی سامان تم نے نہیں لیا ہے۔ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، یہ تو اہل ایمان ہے جن کے دوڑ بھاگ تمام تر کاوشوں اور کوششوں سے جنت ان کو میسر ہوگی۔ یہ نماز پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، استطاعت ہے تو حج کرتے ہیں، اللہ نے اگر دولت اور ثروت سے نواز رکھا ہے تو یتیموں کی، بیواؤں کی، جو زکوٰۃ کے صدقات کے مصارف ہیں ان میں خرچ کرنے کی یہ مسابقت کرتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، نیک عمل کر کے ایمان کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں جو پہنچے گا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم تو تمہارے لیے جنت بالکل تیار کر کے، رمضان المبارک میں جنت کو روز آنا سمارا جاتا ہے، جہنم کو تالا لگا دیا گیا، مردت الشیاطین کو پابند سلاسل کر دیا گیا، چھوٹے موٹے شیاطین ہیں جو دوڑ بھاگ کرتے ہیں، محنت اور کوشش کرتے ہیں، اور اب تو ضرورت ہی کیا رہ گئی ہے، ہم نے تو میرے دوستو خود ہی شیطانیت اوڑھ لی ہے، ہم اپنے لباس سے، اپنے کھانے پینے کے طور طریقے سے، اپنے رہن سہن سے
شیطان کے چیلوں کا ساتھ دینے والے اور معاون مددگار بن کر کے کام آج نہیں کر رہے؟ ہمارا نوجوان رمضان المبارک میں بھی دھوئیں اڑاتا پھرتا ہے، ہوٹلوں میں بیٹھ کر کے چائے نوشی کرتا ہے، جھوٹ دھڑلے سے بولتا ہے، بد دیانتی بے ایمانی یہ ہمارا پیشہ بنتا چلا جا رہا ہے۔ تو جب ہم پاپ کریں گے اور یہی پاپ والے اعمال اوپر جائیں گے تو وہاں سے نصرت اور مدد آئے گی؟ میرے دوستو، پھر ذلت اور رسوائی یہ مقدر بنتی چلی جائے گی اللہ کے لیے۔ اللہ کی طرف ہم سب کو رجوع کرنا چاہیے، جس طرح ہم نے رمضان المبارک کے اندر اہتمام کے ساتھ روزے رکھے۔ روزہ سے کیا ہوتا ہے؟ کیا بھوکا اور پیاسا مارنا یہ اللہ کا مقصود اللہ نے بتا دیا؟ نہیں، لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے دل میں خشیت الہی، تقوی، تقدس اور طہارت پیدا ہو جائے۔ جب آدمی بھوکا پیاسا رہتا ہے تو نفس کا زور کم پڑتا ہے، پھر وہ دنیا کی مرغوبات اور لذتوں کی طرف اور جنسی خواہشات کی طرف جو بیجا ہوتی ہیں، زناکاری، بدکاری کی لعنتوں سے یہ روزہ میرے دوستوں محفوظ رکھتا ہے۔ تقویٰ کی شان انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے، اور جب بھوک پیاس کا خود احساس ہوتا ہے تو خدا کی وہ مخلوق جو فٹ پاتھ کے اوپر، میرے دوستوں جن کے کھانے پینے رہنے سہنے کے لیے کوئی انتظام نہیں ہے، ان کا ایک درد بھی اپنے دل کے اندر انسانیت محسوس کرتی ہوئی نظر آتی ہے کہ نہیں نظر آتی ہے؟ یہ ہے جس کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس روزے کو فرض کیا ہے۔ جنت آپ کے لیے سجائی جا رہی ہے، آپ کے لیے جہنم کے دروازے بند کیے جا رہے ہیں، اس میں وہ جھونکے جائیں گے جو اللہ کے ساتھ کفر اور شرک کا معاملہ کرتے ہیں، عصیان کا اور گنہگاری کا معاملہ کرتے ہیں۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، گناہ ہم سے بھی سرزد ہوتے ہیں۔ روزانہ 5 منٹ بیٹھ کر کے مراقب ہو جائیے، اپنے آپ کا محاسبہ کیجئے۔ دکان کا تو روزانہ محاسبہ ہوتا ہے، کتنی تجارت ہوئی، کتنا نفع ہوا، کتنا نقصان ہوا، آدمی روزانہ حساب تیلی کرتا ہے جو تجارت پیشہ ہوتا ہے، تاکہ اس کے یقینی طور پر کرنا چاہیے، ورنہ اس کا کاروبار میرے دوستو ٹھپ پڑ جائے گا اگر حساب کتاب برابر نہیں رکھے گا۔ یہ اچھی بات ہے۔ تو اسی طرح سے روزانہ اپنے اعمال کے بارے میں انسان کو بیٹھ کر کے مراقبہ اور محاسبہ کرنا چاہیے، ہم نے کتنی نیکی کی ہے جس کو داہنے کندھے پر بیٹھے ہوئے فرشتے نے اپنے رجسٹر میں نوٹ کیا، کتنی برائی کی ہے جسے بائیں کندھے پر بیٹھنے والے فرشتے نے نوٹ، فرشتوں کو اللہ نے بٹھا دیا ہے، وہ جلوت میں بھی ہمارے ساتھ ہیں، خلوت میں بھی ہمارے ساتھ ہیں، وہ حجروں میں بھی ہمارے ساتھ ہیں، بازاروں میں بھی ہمارے ساتھ ہیں، اور جس روئے زمین پر نیکی خیر یا بدی اور برائی کے اعمال انجام دیے جائیں گے، میدان محشر میں زمین کے وہ ٹکڑے ہمارے خلاف گواہی دیں گے۔ زبان پر کل قیامت کے دن تالا ہوگا جس جسم کے حصے سے ہم نے گناہ کے کام کیے ہیں، وہ جسم کا حصہ ہمارے خلاف گواہ بن کر کے کھڑا ہو جائے گا۔ تو اللہ کی میرے دوستو گرفت سے کوئی باہر چلا جائے یہ ممکن ہی نہیں۔ یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اے انسانوں اور جناتوں کے گروہ، اگر تمہارے اندر طاقت ہے، استطاعت ہے، تمہارے بس میں ہے، تم اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتے اور لگاتے پھرتے ہو نا، ان استطاعتم ان تنفذوا، اگر تمہارے اندر یہ طاقت ہے کہ اللہ کی چوہدی سے باہر نکل جاؤ تو نکل جاؤ۔ ارے کہاں جائے گا انسان؟ زمین سے فضا میں اٹھ کر چلا جائے گا، چاند پر چلا جائے گا، مریخ پر پہنچ جائے گا، آسمان پر کمندیں ڈال دے گا، سمندر کی تہوں میں اتر جائے گا، سمندر کی چھاتی پر کشتیاں کشتی رانی یہی تو کرے گا، ہر خشک و تر
یہ اللہ تبارک و تعالی کی ملکیت ہے، جہاں بھی جاؤ گے اللہ ہی کی ملکیت میں آپ پہنچ کر کے رہو گے۔ لا تنفذون الا بسلطان، اس سے بھاگ کر کے کہیں نہیں جا سکتے۔ تو پھر جب اسی کے پاس مر کر کے ہم سب کو پہنچنا ہے، اس کی نافرمانی اور اس کے حکم سے روگردانی یہ ہم کو زیب نہیں دیتی۔ اللہ نے بندگی کا جو بھی طریقہ ہمارے لیے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اس دنیا کے اندر بھیجا ہے، جب جس کا موقع آئے اس کے مطابق ہم اور آپ عمل کریں۔ آج رمضان چل رہا ہے، ہم روزہ رکھ رہے ہیں، اور الحمدللہ یہ ہم سب کی خوش نصیبی ہے، خوش قسمتی ہے کہ ہم نے تراویح کے اندر ایک بہترین عمدہ مجود اور قاری حافظ کے پیچھے قرآن کریم کو مکمل سماعت کیا ہے۔ ابھی تراویح مکمل نہیں ہوئی ہے، تراویح تو ہر شب کے اندر رمضان المبارک کی، جب تک رمضان چلتا رہے گا۔ ارے کتنا چلے گا، 29 یا 30، اور ویسے بھی لوگ ٹھان کر کے بیٹھے رہتے ہیں کہ 29 کا ہی چاند نکال لیں گے، اس میں زیادہ مسرت ہوتی ہے، خوشی ہوتی ہے۔ تو اگر کوئی بادل کی بھاپی بھی نظر آ گئی تو اس کو بھی چاند سمجھ لیا جاتا ہے، اگر 29 کا نکل جائے تو بڑی مسرت ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو جتنا بھی رمضان المبارک کی بابرکت ساعتوں میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما دے، یہ اللہ تبارک و تعالی کا فضل اور کرم ہے۔ اس لیے ہمیشہ 29 کی تمنا نہیں مچلنی چاہیے، کبھی کبھی 30 روزے کی تمنا بھی مچلنی چاہیے ہمارے دلوں کے اندر کہ اللہ نے ایک دن اور اپنی رحمتوں اور اپنی مغفرتوں کی موسلا دھار بارش کے اندر نہ آنے کا ایک دن ہمیں اور موقع مرحمت فرما دیا ہے۔ ہم سے جو سابق میں کوتاہیاں ہوئیں، آج کتنا رمضان مکمل ہو گیا، 25 ہو گیا، لے دے کر کے 4 دن یا 5 دن اور رہ گیا ہے۔ ہم اللہ سے معافی مانگیں، اے اللہ ہم سے جو کچھ بھی رمضان میں غلطی ہوئی، کوتاہی ہوئی، تیری بندگی کرنے میں ہم سے جو کمی واقع ہوئی، اے اللہ اسے معاف فرما۔ اور جو روز و شب بچے ہوئے ہیں، جو ایام و لیالی، جو ساعتیں بچی ہوئی ہیں، ان کی خوب خوب قدردانی کی توفیق مرحمت فرما۔ قدردانی کہاں ہوگی، ہوٹل کے اوپر، دیکھ لو پورے اوچت پاڑے سے لے کر کے باغ فردوس پر رات میں چلنا مشکل، کون لوگ ہیں، ہم ہی اور آپ تو رہتے ہیں۔ یہ عبادت میرے دوستو اس طرح کی نہیں، اپنے گھر میں رہو، وہیں نفل پڑھو، تلاوت کرو، ذکر کرو، مسجد میں جاؤ، یہ نیت کر کے بسم اللہ دخلت علیہ توکلت ونویت سنت الاعتکاف، اللہ کے نام سے میں مسجد میں داخل ہو رہا ہوں، اسی کے اوپر میں نے توکل کر رکھا ہے، اور میں سنت اعتکاف کی نیت کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ جب تک آپ مسجد کے اندر اللہ کی عبادت میں مصروف رہیں گے یا اللہ کے گھر میں یوں ہی بیٹھے رہیں گے، اللہ تبارک و تعالی کی موسلا دھار رحمتوں کی بارش میں آپ نہاتے رہیں گے۔ تو جب بھی مسجد میں داخلہ ہو آپ اعتکاف کی نیت سے، اعتکاف مسنون تو اسی وقت ہوگا جب 20واں روزہ ختم ہوتے ہی غروب آفتاب سے پہلے ہی آپ ایڈمٹ ہو جائیں مسجد کے اندر جا کر کے، اور جب عید کا چاند نکلے اس وقت آپ باہر نکلے، یہ اعتکاف مسنون ہے۔ خود جناب محمد الرسول اللہ فرمایا کرتے تھے، اور امت کو آپ نے بڑی ترغیب دی ہے، اور جو بندہ اللہ کی بارگاہ میں پہنچ کر کے اللہ سے راز و نیاز کرنے لگتا ہے، فریاد و فغاں کرنے لگتا ہے، وہ شب قدر کو بھی میرے دوستو یقینی طور پر پا ہی لیتا ہے۔ اور ایک شب قدر کی عبادت اگر مل گئی تو پھر یہ لیلۃ خیر من الف شہر، ہزار مہینوں کی عبادت کی فضیلت اس ایک رات کی فضیلت ہوتی ہے۔ اس لیے اب جو راتیں بچی ہوئی ہیں ان میں میرے دوستو ہم اور آپ اپنے پروردگار سے رو دھو کر کے اپنے گناہوں کی بمعافی کی بھیک مانگیں، اور انسانیت جہاں کہیں بھی مظلومیت کا شکار ہے، پریشان ہے، امت مسلمہ کے، ملت کے،
جو افراد جہاں کہیں بھی آج غزہ ہے، فلسطین ہے، وہاں پر کیسے کیسے مظالم امت مسلمہ کے اوپر ہو رہے ہیں، ہم سب دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، میڈیا پر ساری خبریں موجود ہیں، روزانہ کی آ رہی ہیں، ہم ان مظلوموں کے بارے میں دعا کریں، اے اللہ ان کے لیے اسباب خیر مہیا فرما، ظلم کرنے والوں کو اے اللہ اگر ان کے مقدر میں ہدایت ہے ہدایت نصیب فرما، ورنہ ان کے ناپاک وجود سے اپنی روئے زمین کو پاک فرما، اگر پاک کسی طرح بڑھتا رہا مظالم اور ناانصافی اسی طرح سے میرے دوستو ہوتی رہی تو پھر اوپر سے فیصلے انسانیت کے حق میں کس طرح سے آئیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں الحمدللہ رمضان المبارک میں روزہ رکھنے کی، نماز پڑھنے کی، نمازوں کا اہتمام، میرے دوستو یہ بے انتہا ضروری ہے، جس طرح ہم نے رمضان المبارک کے اندر نمازوں کا اہتمام کیا، ہر مسجد ماشاءاللہ کھچا کھچ بھری ہوئی نظر آتی ہے، لیکن جیسے ہی چاند رات آتی ہے غائب ہو جاتے ہیں، دوگانہ پڑا اس کے بعد پھر مسجد سے ہمارا رابطہ ٹوٹ کر کے رہ جاتا ہے، یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ ایمان اور اسلام یہ ڈھکوسلوں کا نام نہیں ہے، بلکہ ایک پابند زندگی گزارنے کا نام مذہب اسلام ہے، وہ روزانہ آپ کو مخاطب کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اقیم الصلاۃ، جب بھی نماز کا وقت آتا ہے اللہ کی طرف سے یہ خطاب ہر انسان کی طرف متوجہ ہوتا ہے، بالخصوص اہل ایمان کی طرف، اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، اپنی تجارت میں تالے لگاؤ، اپنی کاشتکاری سے پرے ہٹو، اللہ نے اپنی کبریائی کا اعلان اللہ اکبر کہلوا کر کے منادی اور مؤذن سے کروا دیا ہے، اب اس کے سامنے کوئی برتری نہ تجارت کی ہے اور نہ سیاست کی ہے اور نہ کاشتکاری کی ہے، سب کو ابھی تھوڑی دیر کے لیے موقوف رکھو، پہلے اللہ کے سامنے جا کر کے ہاتھ باندھ کر اس کی حمد و ثنا، جھک کر کے اس کی عظمت، اور اپنے سر کو، اپنے ماتھے کو، اپنی ناک کو رگڑ کر کے زمین پر اس کے علو مرتبت کا اعلان کرو، اس کے بعد فارغ ہو کر کے اپنی تجارت، اپنی سیاست، اپنی کاشتکاری، اپنے کاروبار میں آ کر کے جٹو، یہ دنیا دار الاسباب ہے، ایمانداری کے ساتھ حدود میں رہ کر کے شرعی طور طریقے سے تجارت کرنے والے کو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ التاجر الصدوق الامین مع الصدیقین والشہداء والصالحین، قیامت کے دن صدیقین، شہداء اور صالحین کے ساتھ ایسے تجارت پیشہ افراد کا حشر ہوگا جو ایمانداری کے ساتھ شرعی نقطۂ نظر کو مد نظر رکھ کر کے جائز حدود میں اپنی تجارت کو فروغ دیتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کی تجارت میں، کاروبار میں خوب خوب برکت عطا فرمائے، جو جس ترتیب سے وابستہ ہے وہ اپنی ترتیب کے اندر خوب ترقی کرے، لیکن خدا فراموشی کے ساتھ نہیں، نماز کو چھوڑ کر کے نہیں، روزے کو توڑ کر کے نہیں، نہ آپ ذکر کیجئے، تسبیح پڑھیے، اللہ نے توفیق دی تو اس کے کلام کی آپ تلاوت کیجئے۔ ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو قرآن کو سمجھ رہے ہیں لیکن نہیں، یہ ایسا پر تاثیر کلام ہے کہ نہ سمجھے جانے کے باوجود دیکھیے صف در صف لوگ کھڑے رہتے ہیں اور پورے قرآن کو اس ماہ مبارک کے اندر سماعت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں۔ ہماری اور آپ کی تحریر اگر ہوتی اس کو پڑھا جاتا ایک مرتبہ سن لیے جانے کے بعد، ہٹاؤ اس کو تو ہم نے سن رکھا ہے، لیکن قرآن یہ ایسا میرے دوستو پرمغز اور پرکشش کلام ہے کہ نہ سمجھے جانے کے باوجود بھی ہم پڑھتے ہیں، سنتے ہیں اور اس کے اوپر اللہ جزا مرتب کرتے ہیں۔ کاش کہ ہم یہ بھی فیصلہ کرتے کہ ہم قرآن کو سمجھ کر کے پڑھیں گے، اس کا معتبر ترجمہ پڑھیں گے، اس کی معتبر تفسیر پڑھیں گے، اور قرآن کے اندر جو اللہ نے حکم اور معارف بیان کیے ہیں اس کو بھی ہم پا لینے کی کوشش کریں گے۔ قرآن سب سے زیادہ چھپتا ہے، سب سے زیادہ
مارکیٹ کے اندر میرے دوستو فروخت کیا جاتا ہے، لوگ اس کا ہدیہ پیش کر کے اپنے گھر اپنی دکان اپنے لیے لے کر کے آتے ہیں، سب سے زیادہ چھپتا ہے بکتا ہے، لیکن المیہ یہ ہے کہ سب سے کم سمجھ کر کے پڑھی جانے والی آج اگر کوئی کتاب ہے تو وہ قرآن کریم ہے۔ یہ ظلم کس نے لایا؟ ہم نے اور آپ نے لایا، ہم نے یہ ماحول نہیں بنایا ہے کہ قرآن کو سمجھ کر کے بھی پڑھنا چاہیے۔ ہم تلاوت تو اس کے الفاظ کی کر لیتے ہیں، لیکن اس میں جو چھپے ہوئے موتی ہیں ان موتیوں کو نکالنے کی کبھی ہم کوشش نہیں کرتے۔ یہ کوشش ہونی چاہیے، معتبر اور ترجمے اور تفسیر سے بھی ہمیں استفادہ کرنا چاہیے، تب دیکھیے قرآن کریم کس طرح سے آپ کو اپیل کرتا ہوا نظر آئے گا۔ یہ اللہ کا کلام ہے جو بندوں کے لیے اس نے اتارا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اپنا کرم فرمایا، فضل فرمایا کہ ہم نے اور آپ نے اس قرآن کو مکمل الحمدللہ سماعت کیا۔ حضور کی میں نے دو حدیث پڑھی، حضور فرماتے ہیں جو قرآن پڑھنے کے لیے مہارت پیدا کر چکا، الماہر بالقرآن، جیسا کہ حافظ صاحب ماشاءاللہ دونوں حفاظ کرام پڑھ رہے ہیں، انہوں نے نماز پڑھائی، ہم نے ان کی تراویح میں تلاوت سنی، ماشاءاللہ ہمارے ہی ادارے کے سراج العلوم کے یہ پڑھے ہوئے ہمارے شاگرد اور بچے ہیں، ایک معتبر ادارہ ہے، بہترین تربیت اور تعلیم کے لیے یہ جانا اور پہچانا جاتا ہے، الحمدللہ یہ ماہر بالقرآن ہے۔ مع سفرۃ الکرام البررہ، یہ نیک اور شریف جن کے اندر شرافت ہی شرافت ہے، ارے فرشتے ہیں ان کے اندر عصیان کا نافرمانی کا مادہ ہی اللہ نے نہیں رکھا ہے، جس حکم پر لگا دیا اسی کے اوپر وہ چل رہے ہیں، ایسے فرشتوں کے ساتھ وہ رہتے ہیں۔ اور جو بندہ قرآن پڑھتا ہے لیکن وہ اٹک اٹک کر کے پڑھتا ہے، مہارت اس کو پیدا نہیں، اسے بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، قرآن پڑھنا اس کے اوپر ایک دشوار گزار کام ہے۔ حضور فرماتے ہیں لہو اجران، اسے ڈبل اجر ملے گا، ایک تو قرآن پڑھنے کا اور دوسرے قرآن پڑھنے میں جو وہ مشقت اٹھا رہا ہے اس مشقت پر بھی اللہ دوہرا اجر اس کو دیں گے۔ حضور نے فرمایا حسد کسی کے اوپر نہیں کرنا چاہیے، یہ اچھی بات نہیں ہے، حسد کے معنی جانا، ہم نے آپ کا پیسہ دیکھا، آپ کا بنگلہ دیکھا، آپ کی گاڑی دیکھی، ہمارے دل میں جلن پیدا ہونے لگی، الا فی اثنین، دو آدمیوں کے اوپر حسد کرنا جائز ہے، ایک وہ آدمی جسے اللہ نے قرآن کریم کی دولت عطا کی ہے اور وہ اپنے شب و روز کو قرآن کی تعلیم، اس کی تدریس، اس کی نشر و اشاعت، اس کی ترویج کے لیے سرگردہ رہتا ہے، اس آدمی کے اوپر آپ حسد کرو اور اس جیسا بننے کی کوشش کرو تو جائز ہے۔ ورجل آتاہ اللہ المال، اور ایک وہ آدمی ہے جسے اللہ نے بڑی فراوانی کے ساتھ مال دیا ہے، خوب دولت مند ہے، ثروت مند ہے، کروڑوں اربوں روپے کا وہ مالک ہے، اور کہاں خرچ کر، فہو ینفق منہ آنا اللیل و آنا النہار، اللہ کے راستے میں وہ اپنے مال کا کچھ حصہ رات اور دن خرچ کرنے کی کوشش کرتا ہے، غریبوں کو دیتا ہے، یتیموں کو دیتا ہے، اہل مدارس جہاں آ کر کے میرے دوستو نادار اور یتیم بچے پڑھتے ہیں ان کی کفالت کی ذمہ داری، ان کا بوجھ اٹھاتا ہے، اس آدمی کے اوپر آپ حسد کیجئے کہ یہ مال والا ہے، دیکھو اللہ کے راستے میں لٹا رہا ہے، کاش اللہ مجھے بھی مال دیتا، میں بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرتا، آپ اس کے اوپر حسد کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ میں نے ایک آیت بھی پڑھی ہے، یا ایہا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، اے انسانوں، تمام انسانیت کو اللہ نے مخاطب کیا ہے، غور سے سنو، قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، تمہارے پالنہار کی طرف سے خیر خواہی بھرا، نصیحت بھرا ایک کلام تمہارے پاس قرآن کی شکل میں آ چکا ہے، شفاء لما فی الصدور، یہ دلوں کے روگ کے لیے شفا کا سامان ہے، یہ سراپا ہدایت ہے، رحمت ہے،
اہل ایمان کے لیے یہ اللہ کا فضل ہے، اللہ کی سراپا رحمت ہے، اس رحمت پر اہل ایمان جتنا بھی اپنی مسرتوں کا فرحتوں کا اظہار کرنا چاہیں وہ کم ہے۔ ہوا خیر مما یجمعون، تم آج دنیا کے اندر جو کچھ بھی مال و دولت ساز و سامان لپیٹ رہے ہو سمیٹ رہے ہو، تمام سمیٹی جانے والی چیزوں میں سب سے افضل، سب سے برتر، سب سے بہتر قرآن ہے۔ اسے سمیٹو، اسے اپنے سینے میں جگہ دو، اپنے دل سے اس کو لگانے کی کوشش کرو۔ اللہ تعالی ہم سب کو پوری زندگی قرآن کریم کے الفاظ اور معانی کے ساتھ وابستہ رکھے، یعنی ہم اسے پڑھیں بھی اور اس کے تقاضوں کے اوپر عمل بھی کریں، اور اللہ نے جو کچھ بھی ہمیں مقدور کیا ہم نے عبادت کی، اللہ ہماری نیکیوں کو قبول فرمائے، سیئات کو زلات کو اللہ معاف فرمائے، جو ایام گزر گئے ان کی کوتاہیوں کو درگزر کرے، جو ایام و شب بچے ہوئے ہیں ان کی قدر کر کے اپنی مغفرت کا، پوری امت مسلمہ کی مغفرت کی بھیک مانگنے کی اللہ ہم سب کو توفیق مرحمت فرمائے۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم۔ ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما۔ لا إله إلا الله الحليم الكريم۔ سبحان الله رب العرش العظيم۔ نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم۔ لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا مريضا إلا شفيته ولا مكروبا إلا عافيته ولا ضرا إلا نفسته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رزا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام۔ اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان۔ اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری لغزشوں خطاؤں سے درگزر فرما، اے اللہ اس ماہ مبارک میں بھی یقیناً ہم سے گناہ سرزد ہوئے ہیں، اے اللہ ہم نے زندگی بھر دن کے اجالے میں، رات کے اندھیرے میں، جانے میں انجانے میں، جلوتوں میں خلوتوں میں، اے اللہ صغیرہ اور کبیرہ ہر قسم کے گناہ کیے ہیں، اے اللہ اے اللہ اے اللہ تیرے سامنے ہاتھ پھیلا کر اقراری مجرم بن کر کے اپنے گناہوں کی مغفرت کی بھیک مانگتے ہیں۔ اے اللہ ختم قرآن کی برکت سے ہمیں یہ بھیک عطا فرما، اے اللہ ہماری مغفرت کے فیصلے فرما۔ اے اللہ امت مسلمہ کے جو افراد آپ کی بارگاہ میں پہنچ چکے ہیں، اے اللہ ان کی بال بال مغفرت فرمائیے، اے اللہ انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائیے، اے اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائیے۔ اے اللہ کابر اور اساغر کی شکل میں نہ جانے کتنے احباب اس ماہ مبارک کے اندر فوت ہوئے ہیں، اے اللہ سب کے اوپر اپنے رحم کا اپنے کرم کا معاملہ فرمائیے۔ اے اللہ امت مسلمہ کے جو افراد جہاں کہیں بھی مظلومیت کا شکار ہیں، پریشانی کے حالات سے گزر رہے ہیں، خاص طور پر غزہ کے اندر، فلسطین کے اندر جو مظلومیت کے شکار افراد ہیں، ان میں بوڑھے ہیں، بچے ہیں، عورتیں بھی ہیں، بیمار بھی ہیں، اے اللہ خانہ ویرانی کا سامنا کر رہے ہیں، اے اللہ بھوک اور پیاس سے تڑپ رہے ہیں،
اے اللہ اے اللہ اپنے خزانے غیب سے ان کے لیے اسباب مہیا فرما، اے اللہ ظالموں کو خائب و خاسر فرما، اے پروردگار عالم ہم سب کو اپنے دین پر پوری زندگی چلنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمارے مدارس کی، مساجد کی، مکاتب کی، مراکز کی، معابد کی، خانقاہوں کی، دینی تحریکوں اور تنظیموں کی حفاظت فرما، اے اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما، اے اللہ بیت المقدس اور مسجد اقصی کی حفاظت فرما، اے پروردگار عالم پوری امت کی حفاظت فرما، اے اللہ اے اللہ اے اللہ ہم نے جو مانگا وہ بھی عطا فرما، اے اللہ جو مانگنا چاہیے تو نہیں مانگ سکے اپنے فضل سے عطا فرما، اے اللہ ہمیں تو مانگنا بھی نہیں آتا، اے اللہ مانگنے کا سلیقہ عطا فرما، اے اللہ تو ہماری ضرورتوں سے خوب واقف ہے، اے اللہ بن مانگے اے اللہ سب کی ضرورتوں کو پورا فرما، اے اللہ سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کی غیب سے شکلیں پیدا فرما، اے اللہ کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما، اے اللہ حلال رزق واسع عطا فرما، اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اے اللہ ہم سے جن لوگوں نے بھی دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے یا ان کا ہم پر حق ہے، ہمارے اور ان کے اور تمام مسلمانوں کے جائز مقاصد پورے فرما، اللہم انا نسألک خیر ما سألک نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم وانت المستعان وعلیک البلاغ ولا حول ولا قوة الا باللہ، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته واهل بيته اجمعين، امين برحمتك يا ارحم الراحمين.